اسی طرح نبی علیہ السلام نے فرمایا ذی الحج کی 9 یعنی آنے والی جمعرات، جمعرات جمعہ ہفتہ اتوار پیر، جمعرات کی فجر سے لے کر پیر کی عصر تک، یاد رکھے میرے دوستو، جمعرات کی فجر سے لے کر پیر کی عصر تک ہر فرض نماز کے بعد، چاہے وہ نماز آپ گھر میں پڑھیں، جماعت رہ جائے، گھر میں عورت پڑھے، مرد پڑھے، جس نے نماز پڑھنی ہے، ہر فرض نماز کا سلام پھیرنے کے بعد جمعرات کی فجر سے لے کر پیر کی عصر تک ایک مرتبہ اونچی آواز کے ساتھ پڑھنا ہے. کیا پڑھنا ہے؟ سب پڑھ لیجئے گا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. ایک مرتبہ اس کا اونچی آواز سے پڑھنا واجب، مرد کے لیے بھی، عورت کے لیے بھی. یہ تکبیر تشریق ہے، یہ عشق اور محبت کا ترانہ ہے، یہ عشق اور محبت کی ایک داستان ہے، جس کو اللہ نے ان 3 جملوں میں سمیٹ کر سبوں کے بیان کر دیا ہے. جس وقت ذی الحج کی 10 تاریخ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے فرزند دلبند کو ذبح کرنا چاہتے ہیں، آسمان اور زمین کے تمام فرشتے پکار پکار کر، چلا چلا کر کہہ رہے تھے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ تو سب سے بڑا، تو سب سے بڑا. اللہ یہ کیا کہ باپ بیٹے کو کاٹ رہا ہے؟ فرشتوں کی پکار سن کر ابراہیم علیہ السلام کا جذبہ توحید اور جوش میں آیا، اور جوش میں آیا، اور فرشتوں کی پکار سن کر بول اٹھے، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، میرے مولا تو سب سے بڑا ہے. یہ تو ایک اسماعیل ہے جس کو تجھ سے مانگا تھا، اور 70-50 بھی ہوتے تیرے نام پر ہی کاٹ دیتا. فرشتے کہہ رہے تھے اللہ اکبر، اللہ اکبر، ابراہیم کہہ رہے تھے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور یہ ننے میاں اپنے نازنین ہوٹوں کے ساتھ پیشانی جھکا کر زمین پر لیٹے تھے، سوچ رہے تھے چھوٹا ہوں، پتہ نہیں اللہ میاں قبول بھی کریں گے کہ نہیں. اب جو سنا فرشتوں کی آواز، اب جو سنی اپنے ابا کی پکار، وہیں لیٹے لیٹے چپکے سے کہا اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ جی تیرا شکر ہے، مجھ ننے کی قربانی تو نے قبول فرما لی. یہ فرشتوں کی ندا، یہ ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ کی ندا، اور یہ جناب اسماعیل کا محبت سے بھرپور کلام، ان تینوں کو اللہ نے جمع کر کے مسلمانوں کو عطا کر دیا کہ جاؤ اب 9 کی فجر سے لے کر 13 کی عصر تک یہ محبت کا ترانہ تم سب کے سب ادا کرتے چلے جانا. اونچی آواز سے ادا کرنا واجب ہے، مرد کے لیے بھی ضروری اور عورت کے لیے بھی ضروری ہے. عورتیں بھی گھر کے اندر اس کو ادا کریں گی، مرد بھی ادا کریں گے. اللہ